अगले हमारे मेहमान हैं डॉक्टर हिना नाजली, जो शिकागो से बिलोंग करती हैं। इब्तदाई तालीम पाकिस्तान से हासिल किया। पेशे से वो माहिर माशियात हैं और पाकिस्तान, कनाडा में काम कर चुकी हैं और अमेरिका में भी शिकागो में रहती हैं। इनका ख्वाब था कि अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की वो देखा जाए, देखने का वो बहुत ख्वाहिश थी उनकी, जो उनकी ख्वाहिश पूरी हुई। शादी के बाद जो अपने शौहर डॉक्टर अतीक अहमद साहब के साथ वो जा चुकी हैं। आजकल वो अलीगढ़ अलमनाई एसोसिएशन ग्रेटर और शिकागो की सेक्रेटरी हैं। तो इससे पहले कि वो कई प्रोग्राम में हिस्सा ले चुकी हैं, जिसमें से वो मुझसे हुए हैं हम कलाम, सितारे ज़मीं पर और चिट्ठी आई है यूट्यूब पर आ चुकी हैं। आज यहाँ वो खत लेकर आई हैं हमें बताने के लिए कि ये खत में पैगाम किसका है। तो आज हम इनका इस्तकबाल करते हैं इस खता के साथ। वो आए होने हम सबसे हम कलाम, मुंतजिर हैं हम भी होने इनसे हम कलाम, बन के आई सितारा ज़मीं पर चिट्ठी लेकर, खुशामदीद नवाजिश मेहरबानी कहते हैं हम सलाम। जनाब मोहतरमा डॉक्टर हिना नाजली साहिबा। शुक्रिया भाई। आप सबको, सारे सुनने वालों और देखने वालों को जो है मेरा सलाम और आदाब। सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूंगी जनाब शाहिद भाई को और अफजाल भाई को, जिन्होंने इतनी अच्छी प्रेजेंटेशंस दी और जो है हमें टाइम का सफ़र करवाया और हमने बहुत कुछ जो है जाना इनकी प्रेजेंटेशन से। और अब मैं अपनी प्रेजेंटेशन शुरू करती हूँ। ये मेरे पास एक ख़त आया है जिसके मुखातिब वो तमाम लोग हैं जिनका अलीगढ़ तहरीक से कोई ना कोई ताल्लुक़ है, और ख़त सबके नाम है और ख़त भेजने वाले का नाम सैयद अहमद ख़ान है। मैं आप लोगों के सामने इस ख़त को रीड करूँगी और आप लोग देखिएगा कि क्या इसमें से पैगाम निकलता है। तो शुरू करती हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, सदा खुश रहो, शाद रहो, आबाद रहो। मेरा ये ख़त जब तुम्हें मिलेगा तो तुम लोग यूनिवर्सिटी की 7 साला तकरीबात के जश्न में मसरूफ़ होगे। यूनिवर्सिटी सजी हुई होगी, असातिज़ा और तलबा तकरीबात का इनाक़ाद भी कर रहे होंगे और शिरकत भी कर रहे होंगे। तुम सब लोगों को यूनिवर्सिटी का 7 साला जश्न बहुत बहुत मुबारक हो। एक छोटा सा पौधा मैंने लगाया था जो अब घना और सायादार दरख्त बन चुका है, जिसके खुशनुमा फूल सारी दुनिया में खुशबू फैला रहे हैं। 1875 में जब मैंने मदरसातुल उलूम की बुनियाद रखी तो सिर्फ 11 तालिब इल्म थे। गो के 1877 में ये कॉलेज बन गया, मगर लाख कोशिशों के बावजूद मैं इसको यूनिवर्सिटी का दर्जा ना दिला सका। मगर आफरीन है आने वाले इल्म के शहदाइयों पर, जिनकी मेहनत, लगन और कोशिशों से 1920 में यह इदारा यूनिवर्सिटी बन गया। आलिम और काबिल लोगों की सरपरस्ती में ये छोटा सा इदारा 100 साल के अरसे में कहाँ से कहाँ पहुँच गया। कौम के इन सपूतों की कोशिशों और जज्बों को मैं सलाम पेश करता हूँ। इस वक्त मेरी आंखों के सामने एक फिल्म सी चल रही है कि किस तरह मैंने अपने कुछ साथियों के हमरा यूनिवर्सिटी कायम करने का इरादा किया, किस तरह अलीगढ़ का मुकाम मुंतखब हुआ, कैसे ज़मीन हासिल की, कैसे कैसे जतन करके चंदा जमा किया और इमारत को बनवाने का काम शुरू हुआ। गर्ज ये कि 1875 से पहले इस इदारे को कायम करने के लिए जो मेहनत की गई है वो एक लंबी कहानी है और उसका तस्करा भी शायद किसी दास्तान गोई के प्रोग्राम में बहुत ज़रूरी है। ये भी शुक्र है कि उस ज़माने में इंटरनेट और सोशल मीडिया नहीं था। अगर होता तो फेसबुक पे लोग शेयर कर रहे होते कि अगर आप चाहते हैं यूनिवर्सिटी बने तो लाइक करें। चंदा जमा करने के लिए हमें 1 मिलियन लाइक चाहिए, और लाइक तो शायद बहुत मिल जाते मगर शायद चंदा ना मिलता। मुझे यकीन है कि इंस्टाग्राम और ट्विटर पे मेरे बहुत फॉलोअर्स होते, मगर शायद साथ चलने वाला कोई ना होता। जब यूनिवर्सिटी बन जाती तो लोग कमेंट करते कि 1 लाइक तो बनता है ना। मैंने अपने पिछले खत में बताया था कि हम लोग कंप्यूटर और इंग्लिश के कोर्सेज कर रहे हैं। अकबर अलाहाबादी हर बात कंप्यूटर की जुबान में करते हैं। सोने के लिए जाते हैं तो शट डाउन हो जाते हैं और उठते हैं तो बूट हो जाते हैं। किसी से मिलने जाएं तो कहते हैं मैं अपने हाथ से कट होकर आपके यहाँ पेस्ट हो गया हूँ, और जब हम उनको कुछ समझाने की कोशिश करें तो कहते हैं मुझे एडिट करने की तकलीफ ना करें, मैं रीड ओनली हूँ।
اور اگر کسی کام کو ان کو کہہ دیں تو کہتے ہیں سوری یہ ایپ مجھ میں انسٹالڈ نہیں ہے. خیر ان کے قصے سنانے بیٹھا تو پھر میں اور کچھ نہیں کہہ پاؤں گا. ہاں تو میں بتا رہا تھا کہ ہمیں کمپیوٹر کے کورس میں ایک اسائنمنٹ ملی ہوئی ہے. بہت مشکل ہے, کچھ سمجھ ہی نہیں آ رہا کیا کروں. سوچا کہ باغ کی سیر کر لوں, تو میں باغ کی سیر کو نکلا کہ دماغ شاید تر تازہ ہو اور کچھ سمجھ آنے لگے کہ راستے میں غالب مل گئے. میں نے ان سے اسائنمنٹ کے بارے میں پوچھا تو بولے یہ نہ تھی ہماری قسمت کے اسائنمنٹ تیار ہوتا, اگر یوں ہی پڑھتے رہتے تو غالب بیمار ہوتا. تو معلوم ہوا کہ وہ تو کورس ہی ڈراپ کر چکے ہیں. ان سے مایوس ہو کر میں آگے بڑھا تو اقبال مل گئے, جنہیں تم لوگ علامہ اقبال کہتے ہو. بہت غصے میں تھے, ماتھے پہ تیوریاں چڑھی ہوئی تھیں, بڑبڑا بھی رہے تھے. میں نے خیریت پوچھی تو گویا پھٹ پڑے, کہنے لگے کہ یہ وقت بھی دیکھنا تھا. ایسے لہک لہک کے ڈھول باجوں کے ساتھ شکوہ جواب شکوہ گایا جا رہا ہے کہ معنی اور مفہوم تو موسیقی اور ناچ میں گم ہو گئے ہیں. کیا میں نے اسی دن کے لیے شاعری کی تھی؟ میں نے ان کو تسلی دینے کی کوشش کی مگر بے سود. بہت غصے میں تھے وہ. میں مایوس ہو کر گھر لوٹ آیا. بیگم انتظار کر رہی تھی. اب تم لوگ پوچھو گے بیگم کیا مجھے حوریں نہیں ملی ہوئی؟ بھئی میری بات اچھی طرح سے ذہن نشین کر لو کہ حوروں کے لالچ میں کبھی جنت طلب نہ کرنا, بلکہ اپنی بیویوں کی قدر کرو, کیونکہ یہی تمہاری جنت کی حوریں ہیں. آج کل سوشل میڈیا ہمارے یہاں بھی مقبول ہو رہا ہے. کچھ دن پہلے ہمیں معلوم ہوا کہ کوئی چیز زوم آ گئی ہے. ہم نے پوچھا یہ کیا ہے, تو اکبر الہ آبادی بولے کہ اصل میں یہ زو ہے جس کے آخر میں ایم لگ گیا ہے, اور ایم سے ہوتا ہے میں. یعنی اگر کوئی بھی شخص زو کا حصہ بن جائے تو اس کو زوم کہیں گے. ہم نے بہت غور سے اس تشریح کو سنا اور یقین کر لیا. یہ تو ہمیں بہت بعد میں معلوم ہوا کہ آج کل زوم ہی ملنے جلنے کا ذریعہ ہے, کیونکہ دنیا کو کووڈ-19 نے جکڑا ہوا ہے, اور کووڈ-19 میں گرفتار ہو کر لوگ دھڑا دھڑ تمہاری دنیا سے ہماری دنیا میں آ رہے ہیں. اور ہمیں تو پریشانی لاحق ہو گئی ہے کہ اگر یہ کووڈ یہاں بھی پھیل گیا تو کیا ہوگا. ہمیں یہ بھی پتہ چلا ہے کہ آج کل دنیا میں بہت سارے کام آن لائن ہو رہے ہیں. وہ ملاقاتیں ہوں کہ شادیاں, خوشی ہو کہ رنج, دفتری کام ہو یا پڑھائی, سب کچھ آن لائن ہو گیا ہے. ایک طرح سے اچھا ہی ہے, ورنہ تو کاروبار زندگی بالکل ٹھپ ہو کر رہ جاتا. مگر ان طلباء کا سوچ کے پریشانی ہوتی ہے جن کے پاس آن لائن ایجوکیشن کی سہولیات حاصل کرنے کی استطاعت نہیں ہے. ان کا تو سال ضائع ہو سکتا ہے. مگر خوشی اس بات کی ہے کہ تم لوگ دنیا کے جس بھی کونے میں ہو اپنا فرض یاد رکھتے ہو اور غریب اور نادار طلباء کی امداد کے لیے کام کرتے رہتے ہو. تعلیم کے فروغ کے لیے تم لوگوں کی خدمات قابل قدر ہیں. یہاں میں ایلمنائی ایسوسی ایشن شکاگو کا بہت شکر گزار ہوں, جنہوں نے اس مشکل وقت میں غریب اور نادار لڑکیوں کی تعلیم جاری رکھنے کے لیے ایک بڑی رقم علی گڑھ یونیورسٹی کے ویمنز کالج کو چندہ کی اور ایک عظیم الشان مثال قائم کی. شاباش, تم لوگوں نے فخر سے میرا سر بلند کر دیا. مجھے امید ہے کہ اس رقم کا صحیح استعمال کرتے ہوئے مستحق لڑکیوں تک یہ امداد پہنچ گئی ہوگی اور ان کی تعلیم بغیر کسی رکاوٹ کے جاری ہوگی. مجھے افسوس اس بات کا ہے کہ میں اپنی زندگی میں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے چاہتے ہوئے بھی کچھ نہ کر پایا. ساری توجہ لڑکوں کی تعلیم پر مرکوز رکھی, کیونکہ میں سمجھتا تھا کہ تعلیم یافتہ مرد اپنے گھر کی خواتین کی تعلیم کے لیے خود حوصلہ افزائی کریں گے. میں شکر گزار ہوں ان سب لوگوں کا, خاص طور پہ پاپا میاں اور بیگم سلطان جہاں کا, جن کی کوششوں سے 1906 میں علی گڑھ میں لڑکیوں کے لیے اور مجھے یہ جان کر بہت خوشی ہوئی ہے کہ لڑکیاں ہر میدان میں لڑکوں کے شانہ بشانہ تعلیم بھی حاصل کر رہی ہیں اور کام بھی کر رہی ہیں. میرے پیارے بچوں, میں تم لوگوں کے کام اور لگن سے بہت خوش ہوں, مگر یقین جانو میری خوشی اس وقت اداسی میں بدل جاتی ہے جب میں تم لوگوں میں نا اتفاقی دیکھتا ہوں. کبھی مذہب کے نام پہ, کبھی فرقے کے نام پہ, اور کبھی محض انا کی خاطر تم لوگ عداوتوں, رنجشوں اور نفرتوں پہ اترتے. یہ تو علی گڑھ تحریک کی تہذیب نہیں. اختلاف رائے ضرور رکھو مگر انا کا مسئلہ مت بناؤ. یاد رکھو عداوتیں اور رنجشیں پالنا تمہارے شایان شان نہیں. انہیں ڈیلیٹ کرتے رہو اور محبتوں کو ملٹی پلائی کرتے رہو. میں نے نوٹ کیا ہے کہ تم لوگ میری پرانی تصویر استعمال کرتے ہو.
جس میں میرے لمبی سفید داڑھی ہے اور سر پہ لال ٹوپی پہنی ہوئی ہے. یہی تصویر ہر جگہ لگی ہوئی ہے اور اس تصویر کو دیکھ کر لوگ سمجھتے ہیں کہ میں بوڑھا پیدا ہوا تھا, اور اسی تصویر کو دیکھ کر بچے مجھے سینٹا کلاس سمجھتے ہیں. ارے میاں ڈھونڈو, شاید میری جوانی کی کوئی تصویر مل جائے, اور اگر نہیں ملتی تو آج کل تو سائنس کا زمانہ ہے, ترقی کا دور ہے, کوئی اسکیچ ہی بنوا لو. اب میں خط کو ختم کرتا ہوں. یونیورسٹی کے 7 سالہ جشن کو خوب جوش و خروش سے مناؤ, مگر تہذیب کا دامن کبھی ہاتھ سے نہ چھوڑنا. یاد رکھنا کہ تم آنے والی نسلوں کے رہنما ہو. جو تم ان کو دو گے وہ وہی لے کر آگے بڑھیں گے. آخر میں کلیم عثمانی کے چند اشعار تم سب کی نظر. میرے کارواں ہم تھے, روح کارواں تم ہو, ہم تو صرف عنواں تھے, اصل داستاں تم ہو. نفرتوں کے دروازے خود پہ بند ہی رکھنا, علم کے اس پرچم کو سر بلند ہی رکھنا. یہ مشن تمہارا ہے, تم ہو پاسباں اس کے, یہ چمن تمہارا ہے, تم ہو نغمہ خواں اس کے. بے شمار دعاؤں کے ساتھ تم سب کا سید احمد خان. شکریہ. بہت بہت ڈاکٹر ہینا صاحبہ. میں افضال کو دیتا ہوں مائک. افضال, کیری آن. Thank you, Akbar Bhai, and thank you, Dr. Hina Nazli Sahaba, for wonderful letter from Sir Syed, and we really enjoyed it.